अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। LOC से अब तक की बड़ी खबर आ चुकी है। दुनिया का दूसरा बड़ा मुल्क भारत इस वक्त किस तरह से लेट चुका है, मोदी ने किस तरह से हाथ जोड़े हैं, किस तरह से पांव पड़ गया है, कितने बड़े झटके लग रहे हैं। बड़ी खबरें इस वक्त आ चुकी हैं जो मैंने आपके सामने रखनी है। भारत बहुत बड़ा मुल्क, इसमें कोई शक नहीं है। आबादी के लिहाज से भी दुनिया का पहला या दूसरा बड़ा मुल्क है। इकोनॉमी के लिहाज से भी दुनिया की बड़ी एक इकोनॉमी है। मंडी के लिहाज से भी दुनिया की एक बड़ी मंडी है। फौज के लिहाज से भी दुनिया की चौथी सबसे बड़ी फौज। न्यूक्लियर के हवाले से भी दुनिया की तीसरी या चौथी बड़ी न्यूक्लियर पावर, यानी हर लिहाज से एक बड़ा मुल्क है। लेकिन जितने भी तरीकों से ये बड़ा मुल्क है, उतना ही ये सबसे बड़ा बुज़दिल मुल्क है। जितनी बड़ी आबादी है, जितना बड़ा भारत के पास पानी का ज़ख़ीरा है, जितनी बड़ी फ़ौज है, जितने बड़े एटमी हथियार हैं, जितने महंगे जहाज़ हैं, जितने महंगे बहरी बेड़े हैं, उतना ही बुज़दिल ये मुल्क है। अब आप कहेंगे कि ये क्या बुज़दिल बुज़दिल लगा के रखा हुआ है, ख़बर क्या है? इंतहाई मुस्तनिद, बग़ैर किसी शक व शुबे वाली ख़बर मैं आपके सामने रखने लगा हूँ। खबर यह है कि भारत की जानिब से अमेरिका से राब्ते किए जा रहे हैं, और राब्ते इस तरह के नहीं हैं, बल्कि हाथ जोड़े जा रहे हैं। हाथ से बढ़ के मोदी पांव पड़ा हुआ है। क्यों? अमेरिका से ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान से आप कहें, तरला करें, सफारिश करें, जो भी करें, रास्ता निकालें। पाकिस्तान से ये कहें कि मोदी फंस चुका है। बहुत ज़्यादा उस पर अवामी दबाव है, अपोजिशन की जमातों का, और सबसे ज़्यादा मीडिया का दबाव है। अब मीडिया वाले भी जंग का माहौल बना के शर्मिंदा हैं, तो बहुत ज़्यादा मोदी पर इस वक्त दबाव है। वो इंडिया को पाकिस्तान में किसी महफूज जगह पर, जहाँ पे कोई नुकसान ना हो, बस तासुर जाए कि हमला हो गया है, एक छोटी सी जारहियत, छोटा सा हमला, छोटी सी कार्रवाई करने की इजाज़त दे। सादा लफ्ज़ों के अंदर मैच फिक्स करे, हमारे साथ स्पॉट फिक्सिंग करे कि हम आएँ, बस वो हम वहाँ पे हारन बजाएं, छोटी मोटी कार्रवाई करें, हमारे मीडिया पे खबरें चल जाएं और उसके बाद चुप हो जाए। हमारे पीछे हटने की हिचकिचाहट भी दूर हो जाएगी, हमें फेस सेविंग भी मिल जाएगी, और उसके बाद पाकिस्तान हम पर हमला ना करे। यानी जो छोटी मोटी वारदात हम करेंगे, इस तरह की कोई वारदात पाकिस्तान ना करे। ये अमेरिका के सामने सिफारिशें डाली जा रही हैं। ये मुस्तनद खबर है, आप अंदाज़ा करें। इतना बड़ा मुल्क, ताकतवर मुल्क, डूब के मर जाना चाहिए। कम से कम जो लोग भारत से ताल्लुक़ रखने वाले ये खबर देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उनको तो डूब के मर जाना चाहिए। इतनी बड़ी आप ताकत हैं और अमेरिका के पांव पड़े हुए हैं कि पाकिस्तान को मनाओ, हमें फेस सेविंग दो, कोई छोटी सी जगह हमला करने की दो, बस हमारी हिचकिचाहट दूर हो जाए, फेस सेविंग हमें दो। अब तक की खबर यह है, पाकिस्तान नहीं मान रहा। पाकिस्तान की जानिब से कहा गया है कि अगर तो कुछ किया तो फिर बड़ा सख्त जवाब देंगे। अब वो जो बड़ा सख्त जवाब है ना, उससे मोदी डरा हुआ है। मोदी के साथ पहले ही हाथ हो चुका है कि ये क्या हो जाएगा, मामलात किसी और तरफ चले जाएंगे, और तरफ से मुराद बेइज्जती हो जाएगी, डबल बेइज्जती हो जाएगी। ये कोई जहाज पड़का देंगे, फिर क्या होगा। और फिर एक और खबर सुन ले, भारत ने IMF को खत लिखा, IMF को फ़ोन किए, IMF को मेल की कि पाकिस्तान एक आतंकी है, दहशतगर्द मुल्क है, पहलगाम हमले में मुलविस है, लिहाजा आप पाकिस्तान को कर्जा ना दें। बड़ा मुल्क है ना, इतना बड़ा मुल्क जब किसी एक इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म को लिख रहा है कि पाकिस्तान को कर्जा ना दें, उन्होंने हम पर हमला किया, दहशतगर्द मुल्क है। अब होना क्या चाहिए था कि इतना बड़ा मुल्क कह रहा है, IMF कहता कि हम कंसीडर करते हैं, चले हम बात करते हैं, या हम तहकीकात करवा लेते हैं, या कोई इस तरह की बात। इसकी बजाय खबर यह है कि IMF ने जो इंडियन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर थे, उनको ही फायर कर दिया है, उनको ही ओहदे से हटा दिया है। उन्होंने कहा कि निकलो। IMF ने भारत का जो सबसे बड़ा डायरेक्टर था IMF के अंदर, सबसे बड़ा ओहदे पर था, उसको फारिग कर दिया कि जाओ छुट्टी करो। तो यहाँ पे भी हजीमत हो गई, यहाँ पे भी मुंह की खानी पड़ी है। और अब LOC से खबर यह है कि भारत ने पाकिस्तान को खौफ में मुब्तला करने के लिए, यानी खौफ फैलाने के लिए, रात को वादी लीपा के अंदर इन्होंने रोशनियों वाला, जैसे बड़े बल्ब, बड़ा बल्ब होता है ना, वो बड़े बड़े बल्ब, आप रोशनियों वाले बम कह लें या रोशनियों वाले गोले कह लें, वो पाकिस्तान की तरफ फेंके हैं। और जब वो फेंके हैं तो फिजा के अंदर रोशनी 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 थी। वो जैसे बड़ी सी शुरलियाँ और पटाखे होते हैं वो छोड़ते हैं, इस तरह की वो नौयत के थे, बड़े अजीबो गरीब से। ऐसे लग रहा था कि जैसे बहुत बड़े बल्ब उड़ते हुए आ रहे हैं, फिजा के अंदर गुब्बारे उड़ते हुए आ रहे हैं।
اس طرح کے گولوں سے بھارت نے وادی لیپا پر رات کو برسات کی ہے۔ اب کیونکہ ان کے پاس کچھ بچا نہیں ہوا، بھارتی میڈیا پہ پروپوگینڈا چل رہا ہے، یا آپ کہہ لیں شور ڈالا جا رہا ہے، یا لوگوں کو یہ مطمئن کر رہے ہیں کہ پاکستان کے پاس صرف 4 دنوں کا گولہ بارود ہے۔ یعنی اگر انڈیا اور پاکستان کی فل فلیج وار ہو جاتی ہے تو پاکستان 96 گھنٹے سے زیادہ نہیں گزار سکتا۔ اب یہ تو بعد کی بات ہے، وہ کہتے ہیں پاکستان تو پریشان ہے، گھبرایا ہوا ہے، گولہ بارود کدھر سے پورا کرے گا۔ بھائی 96 گھنٹے نکالے نا، 2 گھنٹے نکالے، 4 گھنٹے نکالے، آپ ذرا حملہ تو کر کے دیکھیں۔ یعنی امریکہ کی ترلے منتیں اور پاؤں پڑے ہوئے ہیں کہ ہمیں وہ کرنے دو نا، پاکستان کو مناؤ نا پلیز، ہمیں حملہ کرنے دو نا۔ تو جو منتیں اور ترلے کر رہے ہیں ایک چھوٹی سی فیس سیونگ کے لیے، ان کے لیے تو 4 دن بہت بڑی بات ہے، اگر پاکستان کے پاس واقعی 4 دن کا سامان ہے۔ پھر رات کو آپ کو خبر دی تھی عمر عبداللہ اور نریندرا مودی کی ملاقات والی، اور یہ اس ملاقات کو بڑا اہم سمجھا جا رہا ہے۔ بی بی سی نے بھی اسے رپورٹ کیا ہے کہ اس موجودہ کشیدگی کے اندر یہ ملاقات بڑی اہم ہو سکتی ہے۔ بہرحال یہ ملاقات ہوئی ہے اور اس ملاقات کے حوالے سے تفصیلات نہیں جاری کی گئیں۔ اب بھارت بھی کچھ کر سکتا ہے اور یہی کچھ کر رہا ہے۔ پاکستان کا سب سے بڑا پاپولر ایکس ٹویٹر اکاؤنٹ جو کہ عمران خان کا ہے، جو بانی پی ٹی آئی کا ہے، اس کو انڈیا کے اندر بند کر دیا گیا ہے۔ پاکستان کا سب سے بڑا یہ اکاؤنٹ ہے اور سابق وزیر اعظم کا اکاؤنٹ ہے، اور بھارت یہی کچھ کر رہا ہے اور یہی کچھ وہ کر سکتا ہے۔ پانی روکنے کی کوشش کی، جبکہ آج خبر یہ ہے کہ پاکستان کے تمام دریاؤں کے اندر ضرورت سے زیادہ پانی ہے۔ وہ جب منگلا ڈیم سوکھ گیا تھا، اس کے اندر بھی اس کے اندر بھی پانی جو ہے وہ نارمل لیول پہ آ چکا ہے، اور دریائے چناب کے اندر بھی ضرورت سے زیادہ اس وقت پانی کا بہاؤ ہے۔ لہٰذا وہ پانی جو روکنے میں لگے ہوئے تھے نا، اللہ کا شکر ہے پاکستان کے اندر زیادہ پانی ہے۔ اب یہاں پہ جو سب سے زیادہ پاکستان کے لیے پریشان کر دینے والی بات ہے، وہ صرف ایک ہے جس کی ابھی تک آئی ایس پی آر کی جانب سے تفصیلات سامنے نہیں آئی۔ اگرچہ آج آئی ایس پی آر نے مختلف سیاسی جماعتوں کو بریفنگ دینی ہے، تو اس کے بعد پتہ چلے گا کہ حقیقت کیا ہے۔ وہ جو کل بہاول نگر سے پاکستانی رینجرز اہلکار بھارتی سیکیورٹی فورسز کی جانب سے اندر گھس کر اغوا کیا گیا تھا، اور اس کو بی بی سی بھی رپورٹ کر رہا ہے۔ پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا، اس کے بعد انڈین میڈیا نے اسے رپورٹ کیا، اور اب بی بی سی بھی رپورٹ کر رہا ہے۔ اس کا مطلب ہے کچھ بات تو ہے، لیکن بی بی سی نے بھی جب پاکستانی حکام سے اس حوالے سے موقف جاننے کی کوشش کی یا رابطہ کیا، تو ابھی تک سرکاری طور پر کوئی اس حوالے سے موقف نہیں آیا۔ جو پاکستانی جوان بھارتیوں کی جانب سے اٹھایا گیا، اس پر کوئی بات چیت نہیں ہوئی۔ دوسری طرف جو بنگلہ دیش کے سابق میجر AKLM فضل الرحمان نے بیان دیا تھا کہ اگر تو بھارت پاکستان پر حملہ کرتا ہے تو بنگلہ دیش کو بھارت پر حملہ کر دینا چاہیے اور تمام شمال مشرقی ریاستیں بھارت سے آزاد کروا لینی چاہیے۔ تو آج بنگلہ دیش کے دفتر خارجہ نے سرکاری طور پر اس بیان سے لا تعلقی کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ سابق فوجی یا سابق جرنیل کا اپنا بیان ہے اور ہماری ملکی پالیسی کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ پی ٹی آئی کو پھر مخصوص نشستیں ملی تھی 12 جولائی کو۔ جسٹس منصور علی شاہ نے سپریم کورٹ میں فیصلہ دیا تھا، اس فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہوا۔ اب ایک تو اس فیصلے کی اپیلیں وہی جسٹس امین الدین خان جو اپنے فیصلے میں لکھ چکے ہیں کہ یہ غیر آئینی فیصلہ ہے اور اس فیصلے پر عمل درآمد کی ضرورت نہیں ہے، وہ ان اپیلوں پر سماعت کریں گے۔ پھر دوسری خبر یہ ہے کہ 12 جولائی کے فیصلے کے خلاف 6 مئی کو وہ جو توہین عدالت کی کارروائی تھی، جو الیکشن کمیشن نے اس فیصلے پر عمل درآمد نہیں کیا تھا اور پی ٹی آئی کو وہ سیٹیں نہیں دی تھیں، وہ بھی سماعت کے لیے مقرر ہو گیا۔ اور تماشے کی بات یہ ہے کہ آئینی بینچ ہی اس پر سماعت کرے گا، اور نجم سیٹھی جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے بڑے قریبی سمجھے جاتے ہیں، نون لیگ کے بڑے قریبی سمجھے جاتے ہیں، انڈیا والی صورتحال پر ان کا موقف کیا ہے یا وہ کیا سوچ رہے ہیں؟ وہ کہتے ہیں ایسا لگتا ہے کہ ہم ڈیفینسو ہیں، ہم اپنا بیانیہ بھی ٹھیک طریقے سے پیش نہیں کر رہے اور نہ ہی انڈیا کے بیانیے کو کاؤنٹر کیا جا رہا ہے۔ آپ خود کہتے ہیں کہ انڈیا کا بلوچستان میں کارروائیوں میں ہاتھ ہے، تو کیوں آپ انٹرنیشنل میڈیا کو بلا کر صحیح طریقے سے بات نہیں کر رہے؟ تو انہوں نے کہا کہ اگرچہ انڈیا کی یہ جرت نہیں ہو رہی، وہ بھی ترلے منتوں پر بھی ہیں، لیکن یہ شہباز شریف کی جو حکومت ہے، یہ جو فارم 47 کی حکومت ہے، یہ بھی لیٹی ہوئی ہے۔ آپ یہ سمجھیں کہ یہ بھی ہاتھ جوڑ کر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا بھی کوئی حال نہیں ہے۔ اگر تو یہ کہتے ہیں کہ بھارت ملوث ہے پاکستان میں کارروائیوں کے اندر، تو کیوں نہیں انٹرنیشنل میڈیا کو بتاتے، کیوں نہیں دکھاتے؟ یہ کیوں ڈرے ہوئے ہیں؟ یہ کیوں ہاتھ جوڑ کر ہر روز کہتے ہیں کہ تحقیقات کروا لو، تحقیقات کروا لو؟ اگرچہ بھارت کا بھی کوئی حال نہیں ہے، مودی نے بھی اپنے ملک کو بے عزت ہی کروایا ہے، اپنا بیڑا غرق ہی کروایا ہے، لیکن یہ جو سوغاتیں پاکستان پر مسلط ہیں، ان کا بھی کوئی پرسان حال نہیں ہے، یہ بھی بوٹوں کے نیچے لیٹی ہوئی ہیں۔
تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔